تمام تعریف اللہ تعالیٰ کی اور کروڑوں سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. السلام علیکم ڈیئر آڈینس, اگر آپ موویز کو واچ کر کے, ڈرامہ کو دیکھ کے, شارٹ ویڈیو کو دیکھ کے ارننگ کرنا چاہتے ہیں اور کیو ارننگ کو بالکل آسانی کے ساتھ ایزی پیسہ اور جائز کیش میں وڈرا کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اس ویڈیو کو ضرور واچ کرنا ہے. پلے اسٹور کو اوپن کریں اور سرچ بار میں آپ نے ٹائپ کرنا ہے کراس اسٹریم گیوی, اس طرح کی ایک ایپ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی. آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے, دین اوپن کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے. جب اوپن کے اوپر آپ کلک کریں گے بالکل آسان سے رجسٹریشن ہے. آپ نے لینگویج سلیکٹ کرنی ہے, کرنسی سلیکٹ کرنی ہے, بس آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے گا. اکاؤنٹ کریٹ ہونے پر آپ کے سامنے اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جاتا ہے. ٹاب میں آپ کو اپنی ارننگ شو ہوتی ہے, ساتھ آپ کو ایک پروفائل آئیکان دیکھنے کو مل جاتا ہے. جب آپ اس کے اوپر کلک کرتے ہیں ایک نیا انٹرفیس آپ کے سامنے اوپن ہو جاتا ہے, جہاں آپ کو اپنی اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ تمام انفارمیشن دیکھنے کو مل جاتی ہے. وڈرا کے لیے سمپل آپ نے وڈرا کے اوپر کلک کر دینا ہے. جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے ایک نیا انٹرفیس آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا. یہاں آپ جو بھی ارننگ کریں گے وہ یہاں آپ کو شو ہوگی, کتنے پوائنٹس کے ڈالر بنتے ہیں وہ بھی نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں. نیچے آپ کو پروف آف پیمنٹس بھی دیکھنے کو مل جاتے. اوپر سکرول اپ کریں گے نیچے آپ کو ڈیفرنٹ پرووائڈر نظر آ جاتے, جہاں سے آپ جائز کیش, ایزی پیسہ, پیور میں بھی وڈرا اور بھی بہت سے پیمنٹ میتھڈ ہے, جس میں بھی آپ وڈرا لینا چاہے تو لے سکتے ہیں. اگر آپ ایزی پیسہ میں وڈرا لینا چاہتے ہیں, جب آپ کے اکاؤنٹ میں 0.38 ڈالر کمپلیٹ ہو جاتے ہیں تو آپ اس کا وڈرا لے سکتے ہیں, جو کہ دو دن کے اندر اندر آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے. میں اس کو بیک کرتا ہوں. ڈیئر ویور, باٹم میں آپ کو چار بٹن دیکھنے کو مل جاتے ہیں. فرسٹ نمبر پہ آپ کو ڈیش بورڈ کا مل جاتا ہے, سیکنڈ نمبر پہ آپ کو آفر کمپلیٹ کا مل جاتا ہے, تھرڈ نمبر پہ آپ کو ریفر سسٹم کا بٹن دیکھنے کو مل جاتا ہے, اور فورتھ نمبر پہ آپ کو آفر والا بٹن دیکھنے کو مل جاتا ہے. اس کے اوپر جب آپ کلک کریں گے آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس اوپن ہو جاتا ہے, جہاں سے آپ کو ٹاپ میں ہارٹ آفر دیکھنے کو مل جاتی ہے, ٹاسک آفر دیکھنے کو مل جاتی ہے, سروے آفر دیکھنے کو مل جاتی ہیں, ساتھ آپ کو آور آفر دیکھنے کو مل جاتی ہے. آور آفر کے اوپر جب آپ کلک کریں گے کچھ اس طرح کا انٹرفیس اوپن ہوگا, یہاں آپ کو مختلف ٹاسک دیے جاتے ہیں جن کو آپ نے کمپلیٹ کرنے. یہ 5 منٹ کا ٹاسک ہے, اگر آپ اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں 2000 کوائنز ملتے ہیں. نیچے بھی آپ اوپر اسکرول اپ کریں گے بہت سی انفارمیشن, بہت سے آفرز آپ دیکھنے کو مل جاتی. جو بھی آفر آپ کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں سمپل اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے. کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا, جہاں آپ کو ایک ایپ ملے گی. آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے, اس کے اوپر تھوڑا سا کام کرنا ہے اور 2000 کوائنز کی ارننگ کرنی ہے. اگر آپ اس کو کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں سمپل اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے, یہ آپ کو پلے اسٹور پر ریڈائریکٹ کر دے گی. میں اس کو بیک کرتا ہوں. ڈیئر ویورس, یہاں آپ ہارٹ آفر کے اوپر جب آپ کلک کرتے ہیں تو یہاں سے بھی آپ کو بہت زیادہ سرویز آفر دیکھنے کو مل جاتے ہیں. اگر آپ اس سروے کو کمپلیٹ کرتے ہیں 5 سے 10 منٹ آپ کے لگیں گے, 150 ملین کوائنز آپ کو مل جائیں گے. اسکرول اپ کریں گے بہت سی اور بھی ٹاسک آپ کو دیکھنے کو مل جاتے ہیں, ساتھ آپ کو ریفر کا بٹن دیکھنے کو مل جاتا ہے. جب آپ اس کے اوپر کلک کرتے ہیں کچھ اس طرح کا انٹرفیس اوپن ہو جاتا ہے, یہاں سے آپ کو ریفر سے ریلیٹڈ انفارمیشن دیکھنے کو مل جاتی ہے. آپ اس کو ریڈ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں. نیچے آپ کو کاپی لنک کا آپشن مل جاتا ہے, جہاں سے آپ نے لنک کو کاپی کرنا ہے, مختلف سوشل میڈیا پر شیئر کرنا ہے, اپنے ٹیم بنانی ہے اور اپنی ارننگ کو ڈبل کرنا ہے. ساتھ والے بٹن کے اوپر کلک کریں گے, جو انفارمیشن جو سروے آپ کمپلیٹ کریں گے اس کی انفارمیشن یہاں آپ کو دیکھنے کو مل جاتی ہے. ڈیش بورڈ کے اوپر کلک کرنے پر آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس اوپن ہو جاتا ہے, جہاں آپ کو مختلف ٹاب میں ٹیب نظر آ رہے ہیں. جب آپ اس ٹیب کے اوپر کلک کریں گے آپ کے سامنے اس کے اوپر کلک کریں گے اس طرح کا پاپ اپ مینیو اوپن ہوگا, جہاں سے آپ یوٹیوب کی ویڈیو کو واچ کر کے ارننگ کرنا چاہیں, ٹویچ ادر ویڈیو کو واچ کر کے بھی ارننگ کرنا چاہتے ہیں, آپ رینڈملی دونوں ویڈیو کو واچ کرنا چاہتے ہیں, آپ نے بوتھ کے اوپر کلک کر دینا. یہاں ساتھ آپ کو کیٹیگری دیکھنے کو مل جاتی ہے, اس کے اوپر جب آپ کلک کریں گے آپ جس کیٹیگری کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں وہ یہاں سے آپ سلیکٹ کریں گے. سپوز یہاں سے میں کوئی سی بھی کیٹیگری اس کے اوپر کلک کرتا ہوں, جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے اس سے ریلیٹڈ تمام ویڈیوز آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی.
यहाँ आपको टॉप कैटेगरीज भी देखने को मिल जाती है। अगर आप लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहें, जिस जबान में भी आप वीडियो वॉच करना चाहते हैं, वो भी यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं इसको बैक करता हूँ। सपोज़ कोई सी भी वीडियो वॉच करते हैं, सिंपल उसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है, ग्रांट के ऊपर आपने क्लिक कर देना है, यहाँ से आपने इसको अलाउ कर देना है और वापस आपने आ जाना है। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने वो वीडियो ओपन हो जाएगी, वो वीडियो चलना शुरू हो जाएगी, वीडियो भी चलते रहेगी और साथ आपको अर्निंग भी। टॉप में आपको अपनी अर्निंग देखने को मिल जाती है, ये देख सकते हैं, वो साथ साथ आपको अर्निंग भी बताई जा रही है। आप वीडियो को वॉच करते जाएं, साथ आप अर्निंग भी करते जाएं। इसके अलावा आप जो वीडियो वॉच करना चाहते हैं उसको कहीं रख कर प्ले कर दें, साथ अर्निंग भी होती रहेगी। वीडियो को भी वॉच करें, साथ मज़े भी करें और अर्निंग भी करें। डियर व्यूवर्स, अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।